अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुजद्दिद दीन व मिलत अमीर अहले सुन्नत इलियास कादरी रहमतुल्लाह अलैह उनकी खिदमत में मेरा सलाम और सारे के सारे मदनी बहन और मदनी भाइयों की खिदमत में मेरा सलाम। ये हम आज जो मदनी मुज़ाकरा करने जा रहे हैं इसमें शाह जिला हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी की जो तीन अपने करामतें हैं, तीन मदनी बहारें हैं, वहाँ से हम शुरू करेंगे। तो शुरू करते हैं पहली मदनी बहार, पहली करामत। इमाम अहले सुन्नत मौलाना आला हज़रत मौलाना अहमद रज़ा ख़ान से किसी ने पूछा कि ये जो होते हैं गौस कुतुब अब्दाल, इसमें तो जो गौस होता है वो क्या हर ज़माने में होता है? तो मौलाना अहमद रज़ा ख़ान ने फ़तावा रिज़िया में इसका जवाब दिया कि गौस के बग़ैर ज़मीन और आसमान कायम नहीं रह सकते। खुद गौस पाक ने फरमाया जमीन का बैलेंस कायम है अब्दुल कादिर की वजह से। ये मुशीक मुल्ला कहता है कि जमीन का बैलेंस गौसे पाक की तरफ से है, नौज़ुबिल्लाह। ये लिखने वाला अहमद रज़ा खान है भाई, असली मुजरिम तो वो है। ये तो उसके चमचे पालतू कुत्ते हैं जो पढ़ के उसकी किताबें बयान करते हैं। सामने रखी हुई किताब देख ली, मलफूजात। अहमद रज़ा खान कहता है कि गौस जमीन आसमान को थामा हुआ है। अल्लाह जी। अच्छा सुनो, अबू बकर ने हुजूर को कब माना था? जब हुजूर माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। बैठो बैठो, अरे बैठ जाओ। बैठो बैठो, क्या समझ रहे हो? कहीं से ये गौस पाक के हाथ में मिंबर, बैठो। हाँ, अब हम अपने एक एक्सपर्ट अहमद से पूछेंगे कि क्या वाकई ऐसा होता है कि एक इंसान के बगैर आसमान और ज़मीन कायम नहीं रह सकते? क्या ऐसा होता है? ऐसे तो नहीं होता है। ऊंची चल भैया, ऐसे तो नहीं होता है। मदनी बहार नंबर 2, मौलाना अमीनुल कादरी फरमाते हैं कि हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने फरमाया कि अगर मैं मगरिब में हूँ और अगर मैं मशरिक़ में हूँ और मेरे मुरीद जो हैं वो मगरिब में हूँ और किसी का अगर सतर खुल जाए तो मैं उसका सतर खुलने नहीं देता, मैं उसकी इज़्ज़त की हिफाजत करता हूँ। मेरे गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, अगर मेरा मुरीद मशरिक में हो और मैं मगरिब में हूँ और इसका पर्दा खुले, मैं ढांक दूं। अगर मेरा मुरीद मशरिक में हो और मैं मगरिब में हूँ और उसका सितर खुल जाए तो मैं वहीं से हाथ बढ़ाकर उसका सितर ढांक दूं। मजीद मेरे गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, अगर मेरा मुरीद मशरिक में हो और मैं मगरिब में हूँ और इसका पर्दा खुले, मैं ढांक दूं। अब हम अपने एक्सपर्ट से फिर पूछेंगे अहमद से कि अहमद, सतर क्या एक इंसान वली अगर मशरिक़ में हो और उसका मुरीद जो है वो मगरिब में हो तो क्या वो उसका सतर ढांक सकता है? क्या ऐसे होता है? ऐसे तो नहीं होता है। ऊंची ऐसे तो नहीं होता है। फ़र्ज़ करें कि हम हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी के ज़माने में हैं और हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी के जो बहुत सारे मुरीदीन हैं, हज़ारों मुरीद, सामने भी हज़ारों मुरीद, पीछे भी हज़ारों मुरीद। तो एक पीर जो है वो सामने, तो जैसे एक इंसान सामने देखता है, सामने तो आप देख सकते हैं, मगर जो हज़ारों मुरीद पीछे आपके खड़े हैं, सब की अगर शलवारें गिर रही हों तो हम अपने एक्सपर्ट अहमद से पूछेंगे कि अहमद भाई, वो पीछे जो खड़े हैं सारे के सारे मुरीद, उनकी तो शलवारें गिर रही हैं, तो आप ऐसे में हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी को क्या मशवरा देंगे? पीछे देखो, पीछे पीछे तो देखो। स्टेज भी गिर गया, शलवार भी गिर गई। अब मैं 3 अशार जो है वो हज़रत मौलाना इलियास कादरी अतारी की खिदमत में पेश करता हूँ। मेरे सवाल का जवाब देने के लिए हो जाइए तैयार। आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ हज़रत इलियास कादरी अतार। आपके ख़तीब ने जब निकाली अल्फाज की तलवार, शोर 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 खिताबत से लरज़ उठे दरो दीवार। हिफाजत के लिए जब की शेख अब्दुल कादिर जिलानी की पुकार, टूट गया स्टेज और गिर गई शलवार। पेश खिदमत है तीसरी मदनी बहार। मौलाना अमीन कादरी फरमा रहे हैं कि हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी पीराने पीर ने फरमाया
کہ میں اپنے مریدوں کی عزت کی حفاظت کرتا ہوں، میرے مرید جو ہیں ان کو کوئی ذلیل نہیں کر سکتا۔ غوث پاک کہتے ہیں جو سچے دل سے مجھ سے پیار کرتا ہے اس کی عزت میری عزت ہو جاتی ہے، میں اس کو کبھی ذلیل ہونے نہیں دیتا۔ مولانا امین قادری صاحب جو ہیں وہ خود بھی تو ان کے مرید ہیں، مریدوں میں شامل ہیں۔ سورہ نمبر 3 ورس نمبر 27، اور اگر زمین میں جتنے درخت ہیں سب قلم بن جائیں اور سمندر سیاہی بن جائیں اور ان کے ساتھ 7 سمندر اور بھی آ جائیں تو اللہ کی تعریف، اللہ کی باتیں ختم نہ ہوں، بے شک اللہ عزت والا، حکمت والا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ جو سورہ نمبر 3 اور ورس نمبر 27 ہے، اس میں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جہاں پہ نام ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاص تعریف ہے، یہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام نکال کے کس طرح امین قادری نے اپنے شیخ عبد القادر جیلانی کا نام وہاں پہ فٹ کر دیا ہے۔ اگر پوری زمین کے درختوں کے پتوں کو کاغذ بنا دیا جائے، درختوں کی کلموں کو، اس کی ٹہنیوں کو قلم بنا دیا جائے، سارے سمندروں کو روشنائی بنا دی جائے، انسان، جنات، فرشتے سب مل کر غوث کی شان لکھتے رہے تو لکھنے والے تھک جائیں گے، پتے ختم ہو جائیں گے، روشنائی ختم ہو جائے گی، سمندروں کا پانی ختم ہو جائے گا، میرے غوث کی شان کبھی ختم نہیں ہو سکتی، کیونکہ ان کی شان یہ ہے، وہاں کیا مرتبہ، اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا۔ تو ایسے شخص کے بارے میں آپ کیا کہیں گے جو اس طرح قرآن کی آیات میں سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نام نکال کے وہاں اپنے پیر کا نام فٹ کر دیتا ہے؟ اس کے بارے میں میرے ذہن میں تو یہ ایک جملہ آ رہا ہے، ذرا آپ بھی اس جملے کو ملاحظہ فرمائیے۔ تو سب تو بڑا ذلیل ہے کائنات ہے۔ یہ جو پہلی مدنی بہار آپ کی خدمت میں پیش کی ہے، اس میں جو انہوں نے کہا کہ غوث، زمین اور آسمان غوث کے بغیر، جو کہ انسان ہے، غوث کے بغیر زمین اور آسمان قائم نہیں رہ سکتے، اس کا تجزیہ قرآن کی آیت میں کرتے ہیں، سورہ نمبر 21 آیت نمبر 32، اور ہم نے آسمان کو ایک محفوظ چھت بنایا اور وہ لوگ اس کی نشانیوں سے منہ پھیرے ہوئے ہیں۔ ہم نے آسمان کو ایک محفوظ چھت بنایا، جو جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے محفوظ فرمایا، اس کی حفاظت کی اب کسی اور کو حفاظت کرنے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اور لکھا ہوا ہے کہ وہ لوگ اس کی نشانیوں سے منہ پھیرے ہوئے ہیں۔ جی ہاں، پھیرے ہوئے ہیں۔ وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ایک انسان کتب ہو، غوث ہو، ابدال ہو، غوث کے بغیر آسمان اور زمین قائم نہیں رہ سکتے، یہی تو وہ لوگ ہیں جو اللہ کی نشانیوں سے منہ پھیرے ہوئے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں جی سورہ حج، سورہ نمبر 22 ورس نمبر 65، کیا تو نے نہ دیکھا کہ اللہ نے تمہارے قابو میں کر دیا جو کچھ زمین میں ہے، اور کشتی کو جو دریا میں اس کے حکم سے چلتی ہے، اور آسمان کو روکے ہوئے ہے کہ کہیں زمین پر نہ گر پڑے مگر اللہ کے حکم سے، بے شک لوگوں پر بڑی مہربانی فرمانے والا اور کرم فرمانے والا ہے۔ اچھا، اس میں آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ اسی کے حکم سے، اللہ کے حکم سے کشتی چلتی ہے، اور اللہ ہی ہے جو آسمان کو روکے ہوئے ہے کہ کہیں زمین پر نہ گر پڑے۔ اور لوگ کیا کہتے ہیں کہ وہ جو کتب ابدال اور وہ جو غوث، وہ جو انسان ہوتا ہے، اس کی وجہ سے آسمان اور زمین قائم ہے۔ آیت تو کچھ اور کہہ رہی ہے، آیت تو کہہ رہی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حکم سے قائم ہے۔ اب مدنی بہار نمبر 2 اور مدنی بہار نمبر 3، اس کو قرآن کی آیت کے تجزیے میں دیکھتے ہیں۔ سورہ آل عمران ورس نمبر 26، کہہ دیجئے اے اللہ ملک کے مالک، تو جسے چاہتا ہے سلطنت عطا فرماتا ہے اور جسے چاہتا ہے چھین لیتا ہے، تو جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے، تمام بھلائی تیرے ہی ہاتھ میں، بے شک تو ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اور تو جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور تو جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے۔ اور مدنی بہار نمبر 2 میں وہ جو شلوار گر جاتی ہے اور عزت ہاتھ سے نکل جاتی ہے، اور مدنی بہار نمبر 3 میں کہ جو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی اپنے مریدوں کی عزت کی حفاظت کرتے ہیں، اس آیت میں تو کچھ اور لکھا ہے اور وہ مدنی بہاریں کچھ اور بتا رہی ہیں۔ تو آخر میں مشورہ دوں گا اپنے سارے کے سارے مدنی بہنوں کو، مدنی بھائیوں کو، کہ آپ ایسے کیجئے کہ یہ جو علماء سو غلو کرتے ہیں اور آپ کو دین صحیح نہیں بتاتے ہیں، قرآن اور صحیح حدیث نہیں بتاتے ہیں، اور اپنی طرف سے پین پیپر لے کے پتہ نہیں کیا کیا گھڑتے رہتے ہیں، تو آپ ایسے کیجئے کہ علماء سو کی باتوں میں مت آئیے اور قرآن پاک کی کھلی ہوئی
روشن آیات ہیں. آپ ان پہ عقیدہ رکھیے اور ان پہ ایمان لائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.